بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹورک۔ خبر شامل کرتے ہیں آزاد کشمیر سے۔ ہمارے بیورو چیف شیخ وحید اقبال، حویلی آزاد کشمیر۔ حویلی کا ہوٹا زخمی تیندوے کو ریسکیو کرنے کے لیے اسلام آباد سے وائلڈ لائف کی خصوصی ٹیم حویلی پہنچ گئی۔ آج صبح نالہ بیتاڑ میں ایک زخمی تیندوا دیکھا، جس کو بر وقت وائلڈ حویلی نے ریسکیو کر کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں لایا اور اسلام آباد سے وائلڈ لائف کی خصوصی ٹیم حویلی پہنچی اور تیندوے کو لے کر اسلام آباد روانہ ہو گئی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ٹیم نے کہا کہ تیندوے کو اسلام آباد لے جایا جائے گا اور وہاں اس کا چیک اپ ہونے کے بعد علاج شروع کیا جائے گا اور جلدی ریکور ہونے پر واپس وائلڈ لائف حویلی کے حوالے کر دیا جائے گا۔ سبسکرائب کیجئے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین تبصرے اور خبریں۔